अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कौशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर खबरन हज तफसील जानने ब्रो अख नजर खास खबरन पे। अकि हफ्ते पत शुपियनस मज मामूलुक कामकार बहाल बाजरन मज रौनक तो लूक हैनस कुनस मज मसरूफ। मुकामी जंगजूस हलाकत पे सोपरस मज दोयमि दोह ति मुकम्मल हड़ताल कारोबारी इदार बंद तो सड़कन पे गाड़िन हुंद इन गछुन मुतासिर। इमरान खान सद तरफ दिन आमत बयानुक पंडित फिरक तरफ खैर मकदम शारदा पीठ राहदारी सद हेकन दशवनी मुल्कन दरमियान ताल्लुकात बेहतर सपदित मुकामी पंडित। तो नाजरीन पेश खबरन हज तफसील। पाकिस्तानी वजीर अजम इमरान खान ये भारतीय सहाफियन सत कत करान वोन ज पाकिस्तान भारत सत प्रेथ कह मामल अंजरावन बापत कत बात करनस पे रजामंद। तब इमरान खान वोनमुत ज शारदा पीठ राहदारी हवाल तीन कदम तुलने युत जन पंडित बरादरी हिंद लूक शारदा पीठ यथ गथित हेकन। ये पाकिस्तान वजीर अजम इमरान खान शारदा पीठ राहदारी हुंद इशार दित तब यह बयान ब्रोह कुन इन पत रियासत मज पंडित बरादरी हिंदन लूकन मज खुशी महसूस सपजमच ये जन पंडित फिरकस सत वाबस्त लूको तरफ अमि बयान खैर मकदम करान वोन ज ये अकि तरफ अमि इकदाम सत मजहबी एहसासातन तो जज्बातन हज कदर करने यी तब सपद यह कदम दशवनी मुल्कन हिंदन बेहतर ताल्लुकातन बापत मौसर साबित। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जो आज फैसला लिया कि वहाँ पे जो मंदिर है शारदा पीठ वहाँ के रास्ते खोल दिए जाएं, जिसकी वजह से हिंदुस्तान के लोगों को वहाँ जाना की सुविधा हो जाएगी, तो ये एक बहुत अच्छा स्टेप है। इससे आपस के जो रिलेशन है वो भी सुधरेंगे और आपस का जो बैर था एक दूसरे के लिए मुझे लगता है कि वो बहुत जल्दी दूर हो जाएंगे। तो मैं उनकी इस राय से सहमत करती हूँ और मैं यहाँ की गवर्नमेंट से भी दरख्वास्त करती हूँ कि उनको भी इस बारे में सोचना चाहिए, सो दैट आपस के रिश्ते एक बार जब सुधरेंगे, आपस के मनमुटाव दूर होंगे, तो सबके लिए ये बहुत अच्छा फैसला रहेगा। हाल ही में जो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान जी ने स्टेटमेंट दिया है कि करतारपुर कॉरिडोर जो है वो ओपन कर रहे हैं, तो ये काफ़ी वेलकम अच्छा स्टेप है। साथ ही साथ हम इस बात के लिए भी काफ़ी उनको धन्यवाद करते हैं कि जो उन्होंने शारदा पीठ के लिए भी कहा है कि उनके डोर्स भी ओपन करेंगे। शारदा पीठ के साथ लाखों कश्मीरी पंडितों के जो है वो उनकी जो आस्था है वो जुड़ी है। तो पिछले 70 साल से कश्मीरी पंडित जो है वो वहाँ नहीं जा पा रहे हैं। हजारों साल पुरानी जो शारदा पीठ का माता सरस्वती जी का मंदिर है, तो हमें खुशी होगी कि अगर ये जो स्टेप है ये उठाया जाए और भाईचारा इससे बना रहेगा। और ये दोनों कंट्रीज के लिए अच्छा है कि अच्छा वेलकम स्टेप है कि अगर ये शारदा पीठ के डोर्स जो है वो ओपन किए जाए तो ये एक वेलकम स्टेप है। फौजी सरबराह बिपिन रावतन इमरान खान सद तरफ दिन आमतिस बयानस हवाले कत करान वोनमुत ज पाकिस्तान वजीर अजम पाकिस्तान मज दहशत गर्दन खिलाफ कार्रवाई करनस हवाले अख कदम तुल भारत तरफ ती पाकिस्तान सत रिश्ते मजबूत करनस हवाले अख कदम ब्रोह पकन। Because we feel that we are not yet ready for that. I mean, the facilities have to be created within these arms, and the women also have to be prepared for that kind of hardship. It is not easy. Let us not start comparing ourselves with Western neighbor, with some of the Western nations. The reason for that is that Western nations are more open. We may have become open, in some of our big cities, in Bombay, Delhi, where boys or girls are now operating together. But our people in the army don't only come from these big cities. They will continue to come from villages where, there is still that kind of intermingling that is expected is not there. आप पहले एक कदम चलो, पहले आप बोलते हो भारत अगर एक कदम चलता है तो हम 2 कदम चलते हैं। भारत तो कई बार एक कदम चल चुका है, आप पहले एक कदम तो चल के दिखाओ। हमने बोला है कि आपके देश में आतंकवाद पनप रहा है, आप कुछ तो हरकत करके दिखाइए अपने देश में कि हम आतंकवाद पर काबू करने के लिए कुछ कर रहे हैं। हम अपने देश से आतंकवाद भारत देश में नहीं भेज रहे हैं। पहले हमारे को ग्राउंड पे तो दिखाइए इसकी स्थिति क्या है। हम एक कदम चले, पहले आप एक कदम चलिए ना। ये जो इशू है इस पे पाकिस्तान को अपनी अंदरूनी हालत देखनी होगी।
پاکستان نے اپنے اسٹیٹ کو اسلامک اسٹیٹ بنا دیا ہے. اف دے ہیو ٹو اسٹے ٹوگیدر ود انڈیا دین دے ہیو ٹو ڈیولپ ایز اے سیکولر اسٹیٹ. ہم لوگ سیکولر اسٹیٹ ہیں. ہاؤ کین بی اسٹے ٹوگیدر اف یو سے آئی ایم این اسلامک اسٹیٹ اینڈ دیر از نو رول فار اینی بڈی ایلس. وی آر اے سیکولر اسٹیٹ. سو فار اس ٹو اسٹے ٹوگیدر both of us will have to become secular. If they are willing to become secular like us, then I think there seems to be an opportunity. But پہلے دیکھیں کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. یپر کانگریس سینئر لیڈر سلمان خورشیدن عمران خان سندس بیانس پہ کت کران وونمت دشوین ملکن درمیان کت بات شروع سپدن اخ رٕژ کت تاہم ضروری پاکستان کر دہشت گردن خلاف کاروٲیی کریں شروع یل زن تمو وون یدوے پاکستان طرف وز یہ بیان دن آئی تاہم زمینی ستھرس پہ ات پہ عمل کرنا آمد. This is not the first time this is being heard. This is not the first time it's being said. In previous regimes this has been said. And let's not forget that in the previous regimes, the heads of state or the heads of government in Pakistan have even traveled to India, come to watch cricket matches. They've come when President Musharraf came for his visit to Agra. There are senior leaders of Pakistan who've come to Ajmer, and we have accommodated. In each case we've accommodated because we don't want to give an impression that we are not interested in peace. We want peace. I think it's very important for India's place in the world to ensure that the neighborhood of India is in peace. But our experience has been really bad. Our experience has been that every time we have accepted the possibility of a conversation, we've been hurt. Good cosmetic gestures, but these are not gestures that will take us even an inch forward. The Kartarpur corridor, I believe, is a matter of great satisfaction to our Sikh brethren. To visit Gurudwara, I hope that this holds. There are doubts. Some people have some doubts about it, but it's a good thing. If it's happened, it's a good thing, and I hope that it will be successful and it will bring happiness to some people. But if we celebrate the Kartarpur corridor in the morning, by the evening we get figures of innocent people who've been killed at the line of control and at the border. We hear of attacks made by militants in the Jammu and Kashmir Valley. Now, what do? We can't switch from smiles to tears repeatedly in one day. Therefore, some line has to be drawn. And who can draw this line? The person who is saying that he genuinely wants peace, and the person who's saying that he genuinely wants the soil of Pakistan not to be used for terrorism, well, he must show. PDP ترجمان رفیع احمد میرن عمران خان سند بیان خیر مقدم کران وونمت یدوے پاکستان طرف کت بات ہز پہل کرنا آئی بھارتس تہ پزِ پہل کریں یُتھ زن دشوے ملکن درمیان تعلقات بہتر سپدن. جموں کشمیر میں جو حالات گزر رہے ہیں ان کا کوئی چارہ نہیں ہے اس بات کے بغیر کہ ریاست جموں کشمیر کے مسئلے کو، سیاسی اتھل پتھل کو، سیاسی پرابلمز کو ایڈریس کرنے کا صرف واحد طریقہ ہے بات چیت. اب چونکہ کرتارپور کا کوریڈور انہوں نے کھولا، یہ اچھی سگنل گئی، اور ہم چاہتے ہیں کہ یہاں سے باقی روڈز بھی جو ہیں، سلک روڈز ہیں، باقی روڈز ہیں، یہ بھی کھل جائیں تاکہ جموں کشمیر ایک ایکٹیویٹی کا ہب بننے کے ساتھ ساتھ یہاں پہ جو ٹینشن ہے جو ختم ہو جانا بہت ضروری ہے. اس لیے پاکستان نے اگر شروعات کی ہیں تو ہمارے ملک کو بھی فرض بنتا ہے کہ یہ بھی ریسپونڈ کرے. جب بات چیت کے ٹیبل پر آ جائیں گے اس میں ضرور اڑچنیں آئیں گی، دقتیں آئیں گی، وقت درکار ہوگا، لیکن کہیں سے کہیں شروع کرنا ہے. تو اس کے لیے بالکل کلوز مائنڈ لے کے چلیں گے تو وہ وقت ضائع کرنے والی بات. ہم سمجھتے ہیں لچک دکھانے کی بہت ضرورت ہے. یہ جو نیریٹو ہے کہ پہلے یہاں بالکل وہ نارمل ہو جائیں، کوئی گن گارج نہ ہو، یہ بہت سال سے ہم انتظار میں، 30 سال سے، لیکن یہ ہو نہیں رہا ہے. جب آپ لچک پیدا کریں گے، ایک گڈ ول جسچر دیں گے دونوں طرف سے، بات چیت کا ماحول ضرور بن جائے گا اور یہ پیس پریویل ہو جائے گا، اور یہ جو درہم برہم امن ہوا ہے اس وقت یہ ضرور بند ہو جائے گا جب بات چیت کا راستہ ہم شروع کر لیں. CPI ریاستی سیکرٹری محمد یوسف تیرگیم عمران خان سندس بیانس پہ کت کران وونمت یدوے پاکستان قیادت طرف یوت فیصلہ نناو بھارتس پز امیک فائدہ تلت دوستی ہند باپت پہل کریں، یل زن تمو وون کت بات سہ واحد وت یم ذریعہ حل طلب معاملہ ازراؤن ین.
اور میری نظر میں پاکستان کی اس قیادت کے یہ جو انہوں نے ایکسپریس کیا، ارادہ ظاہر کیا، ہندوستان کی قیادت کو اس اپارچونٹی کو سیز کرنا چاہیے اور اس کے رد عمل میں ہاتھ بڑھانا چاہیے مفاہمت کے لیے۔ میں نہیں کہوں گا کہ یہ مفاہمت کا راستہ اتنا آسان ہوگا۔ یہ جو کئی سالوں سے، کئی دہائیوں سے آپس میں نفرتیں پھیلائی گئی ہیں، ٹکراؤ کی فضا بن گئی ہے، ایک مفاد خصوصی بن چکا ہے ٹکراؤ کے لیے ادھر بھی اور ادھر بھی۔ لیکن اگر قیادت مضبوط ہو، قیادت سنسیئر ہو، قیادت کو ایک فیوچر کے بارے میں نظر ہو، مجھے امید ہے کہ ان راستوں کو ڈھونڈا جا سکتا ہے، رکاوٹوں کو دور کیا جا سکتا ہے۔ اور ہم تو یہی امید کر لیں گے، لیکن ابھی چناو ہے یہاں ہندوستان میں، شاید یہاں جو ڈومیسٹک کمپلشنز ہیں، جو ووٹ کی مجبوریاں ہیں، یہ معلوم نہیں کہ کس حد تک وہ اس اپارچونٹی کو سیز کر لیں گے۔ لیکن بہرحال دونوں ممالک کی سلامتی کے لیے، دونوں ممالک کے عوام کے لیے، اور پھر بدقسمت جو یہ ہمارا خطہ ہے جموں کشمیر کا آر پار، ہمارے لیے تو یہ شہرگ ہے امن کا عمل۔ ہم بار بار یہی چاہیں گے، مطالبہ کر لیں گے دونوں قیادتوں سے، دونوں ممالک کی لیڈرشپ سے، کہ مخاصمت کا راستہ، ٹکراؤ کا راستہ، لڑائی کا راستہ اور پھر بارود کا راستہ تباہی کے سوا ملا کچھ نہیں، نہ پاکستان کو، نہ ہندوستان کو، اور نہ جموں کشمیر کو۔ اس راستے کو ترک کرنا ہوگا، اور کوئی بھی اپارچونٹی، کوئی بھی موقع ملے ہینڈ شیک کے لیے، آگے بڑھنے کا، ایک دوسرے کو سمجھنے کا، ایک دوسرے کو ساتھ چلنے کا، وہ اپارچونٹیز سیز کیے جانے چاہیے۔ وہی ایک میرے خیال میں ایک مثبت قدم ہوگا۔ سری نگر میں آز گردوارہ پربند کمیٹی طرف پریس کانفرنس ساز کرنا آمت، یتھ دوران کرتارپور راہداری ہند خیر مقدم کران ون آو مذہبی جذبات تو احساسات نظر تل تھوت یہ قدم تلنا آمت تو دشوین ملکن پزن تیت قدم تلن یت زن اپاری یپور روزن ول لوک اخ أکس سمکھت ہیکن تو مذہبی جائن پہ حاضری دت ہیکن۔ اور جتنی بھی گردوارہ پربندک کمیٹیز ہیں سری نگر میں، کشمیر ویلی میں، ان کی طرف سے کیا جا رہا ہے۔ یہ پروگرام اس مقصد سے کیا جا رہا ہے، پوری دنیا میں ایک ایسا پیغام دینا ہے کہ ہم سب آپس میں بھائی ہیں اور امن کے ساتھ اور خوشحالی کے ساتھ رہیں۔ اور اسی مقصد کو لے کے جو قدم ہندوستان کی گورنمنٹ نے اور پاکستان کی گورنمنٹ نے اٹھائے، اور کرتارپور صاحب گرو نانک دیو جی نے جہاں 1521 سے لے کر 1539 تک جو اپنا اخیر کا زندگی کا سفر ہے جو انہوں نے وہاں بتایا، اور آج 70 سال کے بعد 1947 کے بعد ایسا خوشی کا ایک موقع آیا ہے جب سارا سکھ، جتنے بھی سکھ کمیونٹی کے لوگ ہیں یا دوسرے لوگ ہیں، مسلم کمیونٹی کے ہیں، ہندو کمیونٹی کے ہیں، سب خوشی کا اظہار کر رہے ہیں کہ ہندوستان اور پاکستان نے مل کے ایسے اقدام کیے، ایسے انیشیٹیوز لیے کہ انہوں نے وہ کوریڈور جو ہے، جو بارڈر کی لائن تھی، جو دوریاں آپس میں آ گئی تھی اور لوگوں کے جذباتوں کو ٹھیس پہنچ رہی تھی، ان کو مٹانے کے لیے ایک پختہ قدم پر جو انہوں نے ایک فیصلہ لیا ہے کہ ہم کوریڈور کو کھولیں گے۔ دونوں ملک جو ہیں، اسی طرح باقی جو دھارمک استھان ہیں جیسے شاردا پیٹھ ہے یا اور بھی، کیونکہ گرو نانک دیو جی جو باقی سے گرو ہیں وہ سارے ہی لگ بھگ پاکستان میں رہے ہیں، ان کا جو ایک ایسوسیشن ہے وہ پاکستان کے ساتھ ہے، اور وہاں ان کو جانے کی اجازت ملے تاکہ ان کے جو مذہبی جذبات ہیں وہ برقرار رہ سکیں، اور اس طرح دونوں ملکوں میں ایک شانتی کا پیغام جو ہے وہ برقرار رہے۔ اسی مقصد کو لے کے ہم یہاں آج اس پریس کانفرنس میں اکٹھے ہوئے ہیں، اور ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اسی طرح یہ امن اور خوشحالی کا جو ایک اقدام ہم نے اٹھائے ہیں، یہ آگے جا کر ہمیں اس کے جو نتائج ہیں، وہ جو انسانیت ہے
उसकी खुशहाली के लिए निकले। यही हमारी दुआ है, यही गुरु नानक देव जी का संदेश है। नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्लाहन नई दिल्ली में किसान मुक्ति मोर्चस खिताब करान वोनमुत ज मुल्कस मज राम रहीम किस नावस पे सियासत करने तो फिरक परस्ती पे जोर दिन युत जन इन वालन इंतखाबन मज कामयाबी हासिल करने ताहम जरूरत ज यिसन ताकतन हुंद यह मुकाबला करने युत जन यम ताकत कमजोर करने या अल्लाह को तुम्हारा वोट चाहिए, हमें तो इन लोगों का वोट चाहिए, फारूक अब्दुल्ला को वोट चाहिए, इन सबको वोट चाहिए, राम को वोट नहीं चाहिए। मगर ये हर बार इसी चीज को उठाते हैं और कोशिश करते हैं कि हिंदुस्तान में और बंटवारा हो। कश्मीर हिंदुस्तान का था, है और रहेगा। ये कुछ भी करे, कुछ भी कहें, कितना भी आतंकवाद होगा, मगर ये बदलेगा नहीं, ये याद रखिए। हम मुसलमान हैं, कम से कम 70% 75% मुसलमान हैं। हमने रहना आपके साथ है, जीना और मरना आपके साथ है। इसलिए आपकी मुश्किलात, आपकी मुसीबतें हमारी मुसीबतें भी हैं। हम आपके साथ खड़े हैं और चाहते हैं कि आपकी मुश्किल दूर हो। उसके लिए इलेक्शन आ रहा है, खड़े हो जाइए। आज मुसलमान और हिंदू और सिख और ईसाई का फर्क नहीं होना चाहिए। उस वोट पे राम और अल्लाह या वाहिगुरु या यूसुफ मसीह का नाम नहीं है, उस पे इंसान का नाम है। इसलिए इकट्ठे हो जाइए। इनके पास धन बहुत है, बहुत धन। ये लोगों को खरीदने की कोशिश करेंगे, लोगों को शराब पिलाएंगे, धोखी देंगे, जो भी होगा इनके पास कि किसी न किसी तरीके से आपका वोट लें। भारतीय जनता पार्टी सीनियर लीडर केविंदर गुप्ताहन असेंबली इंतखाबन हवाले कत करान वोनमुत ज भारतीय जनता पार्टी जम सूबस मज हने हने मजीद मजबूत सपदान तो इन वलिस असेंबली इलेक्शनस मज सपद पार्टी बड़ कामयाबी हासिल। इस प्रकार भी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का एक प्रयास होगा, उसी तरह से भारतीय जनता पार्टी इलेक्शन लड़ेगी। और दूसरी बात, मुझे लगता है कि विपरीत परिस्थितियों में जैसे यहाँ पर सिक्योरिटी की ज्यादा जरूरत रहती है, तो अगर 2 महीने पहले भी करवाई जाए तो स्थिति बेहतर रहेगी, क्योंकि लोकसभा में पूरे देश भर में इलेक्शन होने वाले हैं। कांग्रेस का इस इलेक्शन में और सफाया होने वाला है, सिंगल नंबर पर वो रह जाएगी। और दूसरा, भारतीय जनता पार्टी का जो कार्यकर्ता है बूथ स्तर तक लगातार काम करता है। इस सारी परिस्थिति में पहले से बेहतर स्थिति में हम आएंगे और लगातार हमारे प्रयास जारी हैं। आप देखते हैं कि कोई दिन ऐसा नहीं होता भारतीय जनता पार्टी की ओर लोग जुड़ रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन कर रहे हैं, चाहे वो महिला है, चाहे SC हो, चाहे दूसरे भी, हर क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी का डंका बजेगा और परचम लहराएगा। कांग्रेस पार्टी सीनियर लीडर रमन बलहन रियासती गवर्नर हवाले कत करान वोनमुत यदि गवर्नर सद तरफ कैया बयान दिन आय ताहम तिमन बयान पे कायम रोजन, येल जन तिमो वोन कांग्रेस पार्टी असेंबली इंतखाब मुनक़द करनस हवाले तैयार तो मजीद तैयारियन हतमी शक्ल दिन यवान। चुनाव की घोषणा गवर्नर साहब का बयान तो हमने पढ़ा भी है और सुना भी है, लेकिन गवर्नर साहब भी रोज बयान देते हैं और उसके बाद यू टर्न लेते हैं। तो मैं समझता हूं कि क्या यहाँ पे बन पाएगा। हम तो चुनाव के लिए यहाँ पे तैयार हैं और चुनाव ड्यू भी है, यहाँ पे है। ऑल पार्टी की मीट में क्या फैसला यहाँ पे हो पाएगा। और जब चुनाव की घोषणा, यहाँ पे लोग बेसब्री से इंतजार यहाँ पे कर रहे हैं कि जम्मू कश्मीर में जो 4 साल जिस ढंग से हालात को इस कगार तक यहाँ पे पहुंचाया, लोग चाहते हैं कि फौरी तौर पे चुनाव यहाँ पे विधानसभा के यहाँ पे हों और अपना उन 4 साल में जो दुख इन लोगों ने यहाँ पे झेला है, रियासत की अवाम ने, उसका हिसाब यहाँ पे चुकता कर पाए। मैं महसूस करता हूँ कि चुनाव के सिलसिले में जब भी कोई डेट इलेक्शन कमिश्नर हो, मैंडेट गवर्नर साहब के पास है। जिस दिन वो डेट यहाँ पे निकालेंगे, कांग्रेस पार्टी पूरी तरीके के साथ चुनाव के लिए तैयार। जिला तरक्याती कमिश्नर कपूर खालिद जहांगीर सद सदारतस मज आज अफसरन हिज मीटिंग मुनक़द सपजम, यथ मज मुख्तलिफ महकमन हिंद जिला अफसरों शिरकत कर।
ات موقع پہ سکل ڈیولپمنٹ پروگرامس حوالہ کت کرنا آئی تک پروگرامس حتمی شکل دن حوالہ تتن دل دن آمت یت زن زمینی سترس پہ یہ پروگرام عملویت عام لوکن فائدہ وات. پٹنس میں آز تاجروں سماجی کارکنوں تو عام لوکوں طرف احتجاجی مظاہرے کرنا آمت یتھ دوران تم محکمہ صحت تو متعلقہ بلاک میڈیکل افسرس خلاف سخت نعرہ بازی کران. احتجاجس میں شامل لوکوں طرف ون آمت سب ڈسٹرکٹ ہسپتال پٹنس من صاف شفاف طریقس من کام کار یدوے سپدان تو مقامی لوکن طبی سہولیات آیتن ہاؤن آمت تاہم أکس سٲزجس تحت یہ ہسپتال ٹراما ہسپتالس من ضم کرنے کوشش کرنے یس زن مقامی لوکن ست نا انصافی. مقامی لوکو مانگ کرم یہ فیصلہ گھس واپس نن یون یت زن لوکن دوبارہ سڑکن پہ یون پی. مسئلہ ہے کہ یہاں سب ڈسٹرکٹ ہسپتال مدت مدیر سے چل رہا ہے، قریباً 120 سال سے چل رہا ہے. مڈ آف دا ٹاؤن ہے، یہ فیسلیٹیٹ کر رہا ہے لوگوں کو. اس کے ساتھ ہمارے جذبات وابستہ ہیں اور اتنا ہی نہیں، یہ ہماری ہیریٹیج ہے ایک حساب سے. تو یہ جب قائم ہے لوگ مستفید ہو رہے ہیں ایک سازش کے تحت. سوپرس میں آج جے کے بیگ ملازموں طرف احتجاجی مظاہرے کرنا آمد یتھ دوران احتجاجس میں شامل ملازم سخت نعرہ بازی کران. ات موقع پہ مانگ کرنا آمد ریاستی انتظامی کونسل طرف جموں کشمیر بینکس حوالہ نن آمد فیصلہ گھس واپس نن یون یت زن ملازمن دوبارہ سڑکن پہ یون پی. ورمل قصبس مز یہ کی ریت برہ لچھ واد روپیہ خرچوت سٹریٹ لائٹ نصب کرنے آمت تت مقامی لوکو طرف ون آمت یدوے قصبس مز سٹریٹ لائٹ نصب کرنا آئی تاہم کی وقت گزرنے سی لائٹ ناکار سپزم تو متعلقہ محکمہ طرف آز تام یمن لائٹن ہند شہر پار حوالہ کھانا قدم تلنے. مقامی لوکو مانگ کرم لائٹن ہز گھس شہر پار کرنے یت زن سہ مقصد پور سپدی یم باپت یم لائٹ نصب کرنا آئی. جنوبی کشیر ہندس ضلع شپینس مز یہ پتمو قیال دو پہ حالات کشیدہ وچھنے آئی. یتھ دوران ضلع مز کاروباری ادارہ بند تو سڑکن پہ گاڑین ہند یون گھن تم متاثر رود. تت آز شپینس مز معمولک کاروبار شروع سپدمت. یتھ دوران بازرن مز رونق تو سڑکن پہ گاڑین ہند یون گھن نظر گھان یل زن شپین بازرس مز لوک ہینس کننس مز مصروف وچھنے یوان. یتھ دوران ریڑ ول پٹر ول تو دکاندار منفرد اندازس مز لوکن خریداری کرنس کن مائل کران. سوپرس میں آز دویمہ دہ تہ مقامی جنگجو سن ہلاکت خلاف مکمل ہڑتال وچھنے آمت. یتھ دوران سوپرس مز کاروباری ادارہ بند تو سڑکن پہ گاڑین ہند یون گھن تہ متاثر رود. یل زن انتظامیہ طرف سوپر کن حساس مقامن پہ سیکورٹی ہند سخت بندوبست کرنے آمت. ناظرین ات ووت خبر نامہ دیو اجازت خدایس حوالہ.